अस्सलाम वालेकुम जी। रात को कुछ तबीयत ख़राब हुई मेरी, और बहुत शदीद किस्म का ना दर्द हुआ मेरे बैक बोन में, और मेरे से खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था। तो फिर और मैं था भी मार्केट के अंदर, तो एम्बुलेंस कॉल करनी पड़ी। बहरहाल मसल्स में जो है ना हवा वगैरह लगी हुई है। अभी तक की रिपोर्ट्स जो हैं वो ये बता रही हैं, पेन किलर्स वगैरह दिए, ठीक हो गई, तो शुक्रगुजार हूँ। तो पहले मुझे ये था कि यार ये बड़ी चीप सी हरकत होती है कि कोई ऐसे मामलात हों, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा था। मैंने कहा अल्लाह खैर करे, कभी ज़िंदगी में ऐसा नहीं हुआ, ये कहीं कोई और मसला तो नहीं। तो एहतियातन जो सा ना फिर मैंने सोशल मीडिया पे इसको पोस्ट कर दिया, ट्विटर पे भी और फेसबुक पर भी। तब आप लोगों की तमाम की दुआएं मिली, मैं उसके लिए आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। और अल्लाह पाक ने सेहत दी, और दुआ करें कि आगे भी मामलात अच्छे रहें। सियासत के ऊपर हम बात करते रहते हैं। आज हज़ारा में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का जलसा, और एक्सीलेंट लोगों का जोशो खरोश, लोगों के अंदर एक उम्मीद के मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जिनके पास उनके किए हुए काम का एक रिकॉर्ड मौजूद है, उनका जो प्रोग्रेस है वो सामने मौजूद है, और वो सबसे ज़्यादा बस सुनना चाहते थे, देखना चाहते थे एक झलक। तो ये फिर बताया जाता है कि जनाब मैंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को देखा हुआ है। और ये चीज़ मैं आपको बताऊं कि बहुत सारे लोग जो उनसे हैं ना, वो आज भी जब वो बताते हैं कि हमने भुट्टो को देखा हुआ है, तो वो ऐसे बताते हैं कि जैसे पता नहीं कौन सी उनके पास जो है ना वर्ल्ड कप जीत के रखा हुआ है। तो उससे समझ में आता है कि जो लीडर का जो एक दीदार होता है उसकी क्या अहमियत होती है। बहरहाल अल्लाह पाक ने तो हमें बहुत दफ़ा जो है ना ये मौका दिया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं सियासत के ऊपर ये कहूँ कि जो सूरत हाल चल रही है इसमें इस वक्त में नागुज़ीर है कि PMLN बहुत वाज़े यानी कि 2/3 से भी ज़्यादा ताकत के साथ आए, और जितने स्टेप्स लेने ना उसमें किसी ब्लैक मेलिंग का शिकार ना हो। एक मजबूत जो है ना, नंबर वाइज नहीं लेकिन एक मजबूत आवाज़, पॉजिटिव आवाज़ जो है ना, वो ज़रूरत है अपोजिशन की, जो हर चीज़ की निशानदहियाँ करे, ना कि जो एक बाजवा डॉक्ट्राइन के थ्रू एक डॉक्ट्राइन पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत की है उस अजाब से जान छूटे कि हर चीज़ के अंदर कीड़े निकालो, परसेप्शन ख़राब करो और इस मुल्क से दुश्मनी करो, और फिर ये बताओ कि जनाब बस खान है तो है, अदरवाइज कुछ भी नहीं है, बम गिरा दो उसके ऊपर, जो भी करो। एक प्रोग्राम में मैं संदीला साहब के साथ ये भी बता चुका हूँ कि मेरे एक सिटी में बच्चों भाइयों की तरह छोटे, उनको भी ये PTI का जहर लड़ा हुआ है। तो जब इमरान खान साहब रोडों पे थे वजारत उज़्मा से हटने के बाद, तो एक दिन बातों बातों में उन्होंने कहा कि इंडिया दी फौजां तैयार ने, कोई मसला नहीं है, खान दा एक इशारा ही काफ़ी चाहिए। यानी कि एक इशारा चाहिए इंडियन फौजों को, वो तैयार हैं इमरान खान की हेल्प के लिए। ये जहर जो है, जो ये बाजवा डॉक्ट्राइन का जहर है, ये इस हद तक दिमाग पे जो है ना असरअंदाज हुआ है। ईरान के साथ आप देख लें कॉन्फ्लिक्ट में, तो पाकिस्तान के अगेंस्ट, यानी कि उनको ये खबर नहीं मिल रही थी कि पाकिस्तान के 400-500 फौजी मर गया और पाकिस्तान कुछ नहीं कर सका। ये आज की बात है, और स्टिल अगर आप देख लें तो ये है वो मरदूद और जहर, जिसका जिसको निकालना बहुत ज़रूरी है, और ये सिर्फ निकलेगा सजाओं से। इन लोगों को जब तक वाज़ेह सजाएं नहीं मिलेंगी, और उनको जिन्होंने ये आला कार बने हैं, जो जिन्होंने अपनी पोजीशंस का गलत फ़ायदा उठाया, ये इमरान खान और ये बाकी तो ये सब जो है ना पपेट्स हैं। एक ऐसा शख्स जो एक MNA का इलेक्शन नहीं जीत सकता, या कुछ अपनी पार्टी ऑर्गेनाइज नहीं कर सकता, उसको मुल्क का वज़ीर आज़म बना दें और उसके प्रोग्राम सुने, 450 डैम बनाऊंगा, 1000 यूनिवर्सिटियाँ बनाऊंगा, जो मुंह में आता है कह देता है। वो पेशावर में या KP के अंदर पानी का कुआं खोदो, उसमें से गैस निकलती है, पूरी दुनिया को सप्लाई करेंगे। डेमो का भी यही कहता था कि न सिर्फ पूरे पाकिस्तान को सप्लाई करेंगे बिजली बना के, एक्सपोर्ट भी करेंगे। एक डैम नहीं बनाया, एक डैम नहीं। तो आप ये देख लें, एक यूनिवर्सिटी नहीं बनाई, और जो चलते हुए काम थे उनको रोका। पंजाब के अंदर तो तरक्याती फंड सारे के सारे हजम करके रख गए, और वो बिठाया हुआ था पपेट अपना, जैसे इमरान खान को बिठाया होता वैसे वो बुज़दार को बिठाया होता। उसकी इंक्वायरी क्यों नहीं होती? मैं जब वो काम कर रहा था उस वक्त में चैट्स में हम सारे जो है ना डिस्कशन करते थे, तो ये कहते थे ये तो बिल्कुल ऐसे निकलेगा जैसे मक्खन में से बाल। प्रोग्राम्स में मौजूद है कि सुबह आते हैं 5-7 बंदे, और वो 20-30 पेपर लेके आते हैं, इसको कहते हैं यहाँ पे साइन करो, यहाँ यहाँ पे साइन करो। वो ये बताते हैं पेन रख के कि यहाँ पे वो ये घुमाता रहता है।
یہ سگنیچر جہاں پہ لکھے ہوئے نا، یہ وہ جگہ نہیں ڈھونڈ سکتا، یہ ایسا ڈفر ہے بزدار. تو اس کو کس نے بٹھایا ہوا تھا اور کیا کیا پنجاب کے بجٹ کے ساتھ، کیا دشمنی کی ہے. تو دیکھیں، اور یہ گئے فنڈز کس کے پاس ہیں، آپ اس کی انکوائری کوئی نہیں کرے گا. 9 مئی کی کریں گے، وہ بھی آدھی کریں گے. تو یہ جو ان سے نا بہرحال وقت کے ساتھ باتیں کھلیں گی. میاں محمد نواز شریف اس وقت میں ضروری ہیں جی، اور شہباز شریف صاحب کے اوپر جو ان سے نا لوگ سہم جاتے ہیں کہ جب ان کا نام لو کہ وہ بھی وزیر اعظم بن سکتے ہیں. تو مریم نواز صاحبہ نے بات کی، اللہ نہ کرے، خدا نہ کرے کہ کوئی ایسی بات ہو جائے کہ میاں نواز شریف اگر خود نہیں بن سکتے تو مریم نواز شریف بیسٹ آپشن ہے، اگر وہ بھی نہیں تو پارٹی کے اندر سے کسی اور کو دیکھ لیں. شاہد خاقان عباسی کی بھی جو آپ کہہ لیں کہ جو ان کی کارکردگی تھی ایکسیلنٹ تھی، جس دباؤ میں انہوں نے کام کیا ایکسیلنٹ تھا. انہوں نے کوئی پروٹوکول نہیں لیا، کوئی کچھ نہیں لیا. جو کچھ ہوا میں بہت دفعہ بتا چکا، بہرحال یہ اپنی جگہ پہ ہے. ایک سوال کا جواب جی، ایک ڈرامہ چل رہا ہے عشق مرشد. تو اتفاق ایسا ہوا کہ اس کے ٹوٹے شوٹے چلتے رہتے تھے، سامنے آتے رہتے تھے. میں نے کہا شاید یہ ڈرامہ ختم ہو چکا ہوا ہے. میں ڈرامہ اکثر کبھی میرا بہت مجھے کوئی اچھا لگ جائے نا تو پھر میں دیکھتا ہوں جس کی تمام ایپیسوڈز آ چکی ہوئی ہوں، لوڈ ہو چکی ہوئی ہوں، تو پھر وہ میں کنٹینیو اس کو دیکھ لیتا ہوں. یہ ہفتے کا جو ہے نا برداشت کرنا اچھا نہیں لگتا مجھے. تو اتفاق سے میں نے کر لیا، بعد میں پتہ لگا یہ تو ابھی مکا ہی نہیں. میں کہا وہ پھنس گئے. تو میں اس کی کیس دیکھ رہا تھا آج، تو اس میں وہ ویٹر بنا ہوا ہے اور وہ جو ہے نا قابو کرنے کی کوشش کر رہا ہے. بعد میں اس کو تھپڑ تھپڑ پڑیں گے، راضی نامہ ہو جائے گا. یہی اینڈ ہوتے ہیں. اگر بندہ مار دیا تو پھر وہ جو ہے نا بڑا کیا کہتے ہیں، دانش مر گیا، دانش مر گیا، وہ ہو جاتی ہے کہانی. نہیں، اچھا اینڈ ہونا چاہیے. لیکن میں آپ کو اس پہ کچھ اور بات بتانے لگوں. میری وائف نے ایک دفعہ مجھے یہ بات کہی کہ آپ مریم نواز کو اتنا کیوں پسند کرتے ہیں. تو میں نے ان سے یہ بات کہی، میں نے کہا اس کی ایک جو خوبی یا اس کی ایک چیز کے اوپر، ایک معاملے کے اوپر مجھے توجہ دلائی تھی کسی نے، اس دن کے بعد میں نے یہ بات کہی کہ یار یہ ایکسیلنٹ لیڈی. اس کو پسند آ گئے کیپٹن صفدر، اور کیپٹن صفدر کو مریم نواز. اچھا میچ اگر آپ دیکھیں تو وہ کس جگہ پہ رہتے ہیں، ان کا گھر، ان کا سٹیٹس، ان کا معاملہ وہ کس جگہ پہ ہے. زمین و آسمان کا فرق ہے. یہ جو عشق مرشد کے اندر یہ جو فرق دکھایا نا کہ ایک وزیر اعلیٰ کا بیٹا اور وہ پارٹی کا چیئرمین، اور ایک طرف ایک گریڈ 20-21 کی بیٹی، کنال کا گھر، اس سے بہت بڑا فرق ہے. کہاں مریم نواز، کہاں کیپٹن صفدر. ایک بات، پھر وہ شادی کی، نبھائی، اور چل رہی ہے، اللہ کا شکر ہے کامیابی کے ساتھ، بچے بڑے ہو گئے. لیکن اگر آپ کی توجہ اس بات پہ گئی ہو میری جو، اور ایسا ہو جاتا ہے، کیا آج تک مریم نواز نے یہ بات کہی کہ تم پرنا جو انسان اپنا وہ ڈالتے ہو کاندھے پہ، وہی کوٹ جو تمہارے علاقے کا ہے، وہی تمہارا رویہ، طریقہ بات کرنے کا سلیقہ وہی ہے، تم تھوڑی سی ٹریننگ لے لو، تم ہمارے ساتھ جو ہے نا اس طریقے سے چلو جیسے کہ ہم ہیں. وہ شخص کیپٹن صفدر، وہ وہی زبان بولتا ہے، اسی طریقے سے کھاتا پیتا ہے. اس کی اتنی ہی عزت ہے میاں محمد نواز شریف کے گھرانے میں جتنی ایک بہت یعنی کہ ان کے لیول کے جو لوگ ہیں جہاں پہ ان کی باقیوں کی شادیاں ہوئی ہیں، جیسے ڈار صاحب جو ہے نا جو ہے ان کی آپ فیملی دیکھیں، میاں صاحب کی فیملی دیکھیں، ایک لیول ہے. آج تک مریم نواز شریف نے، آپ دیکھیں کہ اس کی جو محبت ہے اس میں کوئی فرق نہیں آیا کہ اس نے وہ جو ایک غریب سے، ایک کامن آدمی سے، اور ایک جس کو چاہ لیا اور اس کے ساتھ آپ وہ چل رہی ہے اور عزت کے ساتھ، کسی جگہ پہ کسی نے کبھی فیل کیا. تو یہ عشق معشرت سے بڑی کہانی جن سے نا ہمارے آنکھوں کے سامنے ہے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ کوئی اس پہ توجہ نہیں دلاتا. مجھے بھی ایک پڑوسی ملک کے جو ہیں وہ ڈسکشن میں انہوں نے جو ہے نا ایک گروپ ڈسکشن میں انہوں نے توجہ دلائی تو میری آنکھیں کھلی. اس دن کے بعد جو ہے نا مریم نواز کا میری آنکھوں میں، میری نظر میں، میرے دل میں مریم نواز کی عزت بہت زیادہ بڑھی. تو یہ جو ڈرامہ ہے یہ تو ڈرامہ ہی کچھ نہیں ہے کہ اگر مریم نواز شریف کے اوپر یہ ڈرامہ بنے کہ مریم نواز اور کیپٹن صفدر، اور پھر آپ دیکھیں کہ کتنی عمر گزر گئی، اس شخص کے پہناوے میں کوئی تبدیلی نہیں، اور کتنے فخر سے لے کے مریم نواز شریف ساتھ میں گھومتی ہے. اور پھر ہم سیاست دانوں کو گالیاں دیتے ہیں جی وہ سرجری کراتی ہے، جی وہ یہ کراتی ہے، وہ کراتی ہے.
اس اللہ پاک نے میری مریم نواز کو عزت دی، میاں محمد نواز شریف کو عزت دی. اس نے آج تک یہ تو اپنے شوہر کو کہا نہیں کہ یہ کم از کم پرنا ہی ڈالنا چھوڑ دو یا کپڑے میری پسند کے پہنو. اس نے جس طرح سے اس کو پسند کیا تھا وہ اسی طرح سے شخص موجود ہے. تو یہ ایک وجہ تھی. میں نے کہا کسی ٹائم میں ذکر کروں گا. تو ڈرامے سے بس مجھے بات یاد آ گئی. میں نے کہا یار دیکھو وہ کہتا تھا کیسا چول ڈرامہ اور ایک ہمارے سامنے حقیقت ہے. ہم اس کی عزت نہیں کرتے، اس کو نہیں دیکھتے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.